دو باتیں پیش کرنی ہوں مسائل کی، دس سام کے سننا، اللہ دار و تاریخ میں دو ایسے جنازے ملے ہمیں جس کو غسل دینے والا چیخ مار گیا، دوسرا جنازہ شام کے زندان میں سکینہ، جب غسالہ غسل دینے آئی چیخ مار کر رونے لگی، مولا نے پوچھا کیا بات ہے، غسالہ کہتی ہے مولا اس بچی کو کون سی بیماری ہوئی، چیخ مار کر روئی اے مولا جب میں غسل کے لیے لباس بدن سے جا